هذا صغير كيف 25 عطية؟ والله والله هذا شوف فراغي بس الحين مشي 25. لا لا 20 شيل هذا ما في شوف هذا ما في ما يجي. السلام عليكم. وعليكم السلام. کیا حال ہے عثمان بھائی؟ لیٹ پڑے آئے ہیں. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ خیریت ہے الحمدللہ. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ یہ ساجد بھائی ہیں. السلام علیکم. جی ہمارا شبیر. شبیر السلام علیکم. تو دیکھے یا نہ دیکھے شبیر دیکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں عثمان خان ہوں. میں جا رہا تھا دوستوں کے ساتھ پارٹی پہ. دوستوں نے انوائٹ کیے ہوئے پہلے ہم ایک ہی جگہ پہ جاب کرتے تھے. تمام دوستوں سے گزارش ہے یار میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں. نیو چینل بنایا ہوا ہے. افطاری میں ابھی ایک گھنٹے کا ٹائم باقی ہے. کوشش کرتے ہیں ٹائم پہ پہنچنے کی کیونکہ یہاں سے تقریباً 40 منٹ لگتے ہیں آطرف ادھر. دوستوں سے گزارش ہے کائنڈلی یار میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں کیونکہ نیا چینل بنایا ہوا ہے. 1000 سبسکرائبر کی ضرورت ہے. تو کائنڈلی آپ سب دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو کمنٹ کر کے لازمی بتا دیں. معافی کیس موجود. ہاں اچھا یہاں آئے تھے یار ڈیم بھی کم رہ گئی افطاری کے لیے تو واٹر میلن ملا. یہ اچھا ہوتا ہے افطاری میں تو ایک میں نے خریدا ہے. شکراً شکراً. ٹائم بھی لیٹ ہو گیا. پندرہ منٹ رہ گئے اور آگے راستہ بھی 15 منٹ پہ. اذان کے لیے 15 منٹ رکھ دیں. کیسے عائشہ وہ بہت پریشان ہوئی. کیا کر رہی؟ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ آگے کیا. فائنلی پہنچ گئے. تھوڑا لیٹ ہو گئے اور ہمارے انتظار میں کھڑا ہے سیف الرحمن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوری یار تھوڑا لیٹ ہو گئے. کیا حال ہے؟ خیریت ہے. یہ دوست ہے میرا سیف الرحمن. ہم پہلے ایک ہی کمپنی میں جاب کرتے تھے تو آج اس نے افطار پارٹی پہ بلایا تھا. اس نے بتایا تھا کہ دوپہر سے پہلے آنا تو میں ابھی اذان کے لیے ایک منٹ باقی ہے تو ابھی پہنچا ہوں. ڈور بند کر دو. اور دوسرے دوست بھی آئے ہوئے ہیں. اچھا اور سناؤ شبیر ابیر بھی آئے ہوئے ہیں؟ سب آئے ہوئے ہیں. جب بنتا چلے چلے. سارے دوست بیٹھے ہیں ویٹ کر رہے ہیں. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ یہ ساجد بھائی ہیں. السلام علیکم. ہمارا شبیر. شبیر السلام علیکم. تو دیکھے یا نہ دیکھے شبیر دیکھے گا. بیٹھے بیٹھے ہم جب سارے جو ہیں سارے الحمد للہ پاکستان سے ہیں تو سیف بھائی نے پارٹی کیا ہوا تھا. ابھی پارٹی پہ افطار پارٹی. تو یہ شبیر بھائی ہیں اور یہ ساجد. یہ سب ایک ہی کمپنی میں جاب کرتے ہیں. میں بھی پہلے ان کے ساتھ تھا لیکن بعد میں جو ہے اب شفٹ ہو گئی دوسری کمپنی. بیٹھے بیٹھے. چلو سیف بھائی نے جو ہے کافی زیادہ انتظام کیا ہوا. اچھا سیف بھائی یہ بتاؤ یہ خود بنائے یا اپنے ہاتھوں سے کیا بنائے ہوئے؟ کچھ بھی نہیں. ابھی ہمیں یہ سیف کے دوست ہیں ان کی کمپٹیشن ہے تو یہ ایک ہی کمپنی میں کام کرتا ہوں. کمپٹیشن میں ہیں تھوڑا گپ شپ لگائیں گے ان سے. دوست ہیں. سارا بکھیرا ہوا ہے روم. یہ ہمارے شبیر بھائی ہیں ابھی چھٹی کاٹ کے ہیں پاکستان سے.
तो 3 महीने छुट्टी भी गए थे। और सुनाएं शब्बीर भाई, छुट्टी कैसी गुजरी पाकिस्तान में? जबरदस्त मजे की छुट्टी यार, फैमिली के साथ ही होती है छुट्टी, यकीन करें। असल में कितने साल बाद गए आप छुट्टी पे? ये छुट्टी मुझे 2 साल हो गए तकरीबन। 2 साल, 1 साल इस कॉम्युनिटी में, 1 साल पीछे वाली कॉम्युनिटी में। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं 2 साल बाद जब छुट्टी जाता है उसकी क्या फीलिंग होती है। तो हम ऐसे ही लाइफ गुजारते हैं परदेश में, क्योंकि परदेश में बच्चों के साथ जो लाइफ होती है वो लाइफ, 3 माह छुट्टी गया हूँ पता चला है क्या लाइफ है। आप हिसाब लगाएं 24 महीने में सिर्फ 2 महीने के लिए या 3 महीने के लिए हम छुट्टी जाते हैं। तो ये हमारा परदेश का लाइफ है जो आपसे शेयर करना था। थोड़ा वीडियो रिकॉर्डिंग किया मैंने, कहा चलो दोस्तों से भी शेयर करते हैं कि हम पाकिस्तानी लाइफ कैसे गुजारते हैं परदेश में। अल्हम्दुलिल्लाह इफ्तारी कर चुके हैं, बहुत मज़ा आया सैफ भाई के साथ। सैफ भाई ने काफ़ी चीज़ें जो है प्रिपेयर किए हुए थे, दोस्तों के साथ भी गपशप लगाया। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ सैफ भाई, सलाम अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।